أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم گائز، کیسے ہیں؟ سب ٹھیک ہیں؟ آئی ہوپ کہ سب ٹھیک ہوں گے. سو آج میں آپ کو اپنی نائٹ روٹین کے بارے میں بتاؤں گا. سو چلتے ہیں آج کے ولاگ کی طرف. سو میں یہاں سے ابھی ٹراؤزر اور شرٹ نکالوں گا جو میں رات کا پہن کر سو جاؤں گا. سو یہ میں نے شرٹ نکالی ہے اور ساتھ ہی ٹراؤزر بھی نکال لیا ہے. گائز ابھی میں فیس واش کروں گا اور برش کروں گا. سو لگا ہوں میں سونے. گڈ نائٹ. اللہ حافظ.